الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ بھی ہلکا سا جھنجھوڑا رب نے، ابھی ہلکا سا جھنجھوڑا رب نے، پوری دنیا کو ہلا چھوڑا رب نے۔ انسان جو اپنے علم و ہنر پہ اتراتے تھے، بہت کر لی ہے ترقی ہم نے فرماتے تھے، گھروں میں محصور ہوئے بیٹھے ہیں، لاچاروں مجبور ہوئے بیٹھے ہیں۔ انسان کو اپنی حدود میں رہنا پڑے گا، اللہ اکبر کہنا پڑے گا۔ یہ تو کہانی ہے، موت آنی ہے تو آنی ہے، یہ جنگ نہیں کہ لڑ لو تم، یہ آفت آسمانی ہے، یہ حال احوال ہمارے ہی اعمال کی مہربانی ہے۔ خدا ہماری کیوں کر سنے، کیا ہم نے خدا کی مانی ہے؟ اب اسی کی رضا میں راضی رہو، اسی میں ہی آسانی ہے۔ سو طرح کے دے کے سبق، یہ مشکل گھڑی بھی گزر جانی ہے۔ بہت مصروف رہتے تھے، ہواؤں پر حکومت تھی، تکبر تھا کہ طاقت تھی، بلا کی بادشاہی تھی، کوئی بے فکر بیٹھا تھا، کسی کے ہاتھ حکومت تھی۔ سبھی مصروف تھے ایسے کہ ایک ہستی بلا بیٹھے، بہت پرواز کر بیٹھے، خدا ناراض کر بیٹھے۔ اب اس نے منہ جو پھیرا ہے، فقط وحشت کا ڈیرا ہے کہ دنیا کی ہر ایک بستی بھیانک موت چہرہ ہے۔ خدا منہ پھیر بیٹھا ہے، اب اس کا گھر بھی خالی ہے، قہر دنیا پہ طاری ہے، ابھی بھی وقت ہے لوگوں، خدا سے گڑ گڑا کر تم ابھی توبہ کرو لوگوں، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ اب بھی تم کو چاہتا ہے۔ کہیں گر دیر ہو جائے، زمین ساری پلٹ جائے، ابھی بھی وقت ہے لوگوں، خدا راضی کرو لوگوں، وہ جلدی مان جاتا ہے، وہ جلدی مان جاتا ہے۔